बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, गुज़िश्ता वीडियो में हज़रत उमर के निकाह के मुतालिक पहला सवाल था। इस वजह के 7 सबूत हैं। पहला सबूत कि बाज़ जय्यद उलमा ने मौला अली और जनाब फ़ातिमा की औलाद में उम्मे कुलसुम का जिक्र लिखा है, हत्ता कि मोहसिन का जिक्र भी लिखा है, लेकिन जनाब ज़ैनब का तज़किरा ही नहीं किया है, जैसा कि अहले सुन्नत किताब अल मवाहिबुल लदुनिया में है। दूसरा सबूत कि शिया रिवायात में अल्लाह ने जनाब फ़ातिमा की तमाम औलाद पर जहन्नुम की आग हराम कर दी है। उस रिवायत की तफसीर में हसनैन अलैहिस्सलाम के साथ उम्मे कुलसुम का जिक्र है, मगर जनाब ज़ैनब का जिक्र नहीं है, जैसा कि शिया किताब कश्फुल गुम्मा में है। तीसरा सबूत कि शिया रिवायात में मौला अली की दूसरी शादी की अफवाह के रद्द अमल में जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा मौला अली के घर से अपने बाबा के हुजरे में तमाम औलादें साथ ले गई थी। वहाँ भी हसनैन के साथ सिर्फ उम्मे कुलसुम का जिक्र है, मगर जनाब ज़ैनब का जिक्र नहीं है, जैसा कि शिया किताब इललुश शराय में है। चौथा सबूत कि फदा के गवाहों में हसनैन के साथ सिर्फ छोटी बहन उम्मे कुलसुम का जिक्र मौजूद है, मगर बड़ी बहन ज़ैनब का जिक्र नहीं है, जैसा कि अहले सुन्नत किताब सवाई के मुहर्रिका में। जबकि फदा की गवाही में छोटी बहन की बजाय बड़ी बहन जनाब ज़ैनब का जिक्र ज्यादा मुनासिब होता। पांचवा सबूत कि जनाब फ़ातिमा की दर्दनाक वफात पर सिर्फ हसनैन और उम्मे कुलसुम के मसाइब का जिक्र है, मगर जनाब ज़ैनब का कोई तज़किरा नहीं है, जैसा कि शिया किताब बिहारुल अनवार में है। छठा सबूत कि मौला अली की शहादत के अलमनाक वाक़े पर सिर्फ हसनैन और उम्मे कुलसुम का तज़किरा तो है, मगर जनाब ज़ैनब का कोई तज़किरा नहीं है, जैसा कि अहले सुन्नत किताब उसदुल गाबा में है। सातवां सबूत कि बाज़ उलमा ने करबला की असीर मस्तूरात में छोटी बहन उम्मे कुलसुम का नाम तो लिखा है, लेकिन जनाब ज़ैनब का नाम नहीं लिखा, जैसा कि शिया किताब शरहुल अखबार फी फ़दाइल अइम्मतिल अतहार में है। तो इन तमाम अहम मौक़ों पर यहाँ तक कि मौला अली और जनाब फ़ातिमा की औलाद में भी एक ही बेटी उम्मे कुलसुम क्यों जिक्र हुई, जनाब ज़ैनब का जिक्र क्यों नहीं किया गया? हमारे नज़दीक इसका भी साफ और सीधा जवाब यही है कि इन वाक़यात में जनाब ज़ैनब ही उम्मे कुलसुम हैं। अगर 2 बेटियां होती तो दोनों का जिक्र भी अलग से होता और ज़रूर होता, लेकिन चूंकि एक ही बेटी थी इसलिए एक का ही जिक्र हुआ है, जिसके नाम 2 हैं। और अगर ये उम्मे कुलसुम जनाब ज़ैनब नहीं हैं, तो आप ही बताएं कि इन अहम वाक़यात में से जनाब ज़ैनब का जिक्र क्यों गायब है? पांचवी फैसला कुन और अहम तरीन वजह, और इसी वजह से उम्मे कुलसुम और ज़ैनब को अलग अलग 2 बहनें समझना बहुत मुश्किल है, क्योंकि दोनों बहनों के लिए ऐसी बातें मंसूब की जाती हैं जहां एक बहन के अलावा दूसरी बहन का जिक्र कतअन नाजायज और गलत है, और इस वजह के 2 नाकाबिले तरदीद सबूत हैं। पहला सबूत कि हजरत उमर की वफात के बाद उम्मे कुलसुम बिनते अली का निकाह अब्दुल्ला इब्न जाफर से लिखा जाता है, जैसा कि अहले सुन्नत किताब अल मुंतखब मिन किताब अज़वाज नबी और दीगर कुतुब में है। जबकि यह हो ही नहीं सकता और ना ही साबित किया जा सकता है, क्योंकि अब्दुल्ला इब्न जाफर के निकाह में जनाब ज़ैनब थी, और शरीयत में एक ही वक्त में एक मर्द 2 बहनों से निकाह नहीं कर सकता। लिहाजा यहाँ जनाब ज़ैनब और उम्मे कुलसुम को अलग अलग समझना मुमकिन भी नहीं है और जायज़ भी नहीं, बल्कि 2 बहनें समझना भी जायज़ नहीं। यानी हजरत उमर की ज़ोजा उम्मे कुलसुम मौला अली की किसी और बीवी से भी नहीं थी। अलबत्ता यहाँ एक शुबा सा होता है कि हो सकता है अब्दुल्ला इब्न जाफर ने एक ही वक्त में दोनों बहनों से निकाह न किया हो, बल्कि एक बहन की वफात या तलाक के बाद दूसरी से निकाह किया हो। तो ये भी मुमकिन नहीं, क्योंकि अब्दुल्ला इब्न जाफर के निकाह में शुरू से जनाब ज़ैनब थी और इसी निकाह में उनकी वफात हुई थी। लिहाजा उम्मे कुलसुम को करबला यानी 61 हिजरी तक अब्दुल्ला इब्न जाफर से निकाह का मौका ही नहीं मिल सकता। दूसरा सबूत ये लिखा जाता है कि मौला अली यानी बाप ने अपनी 2 बेटियां अब्दुल्ला इब्न जाफर से मंसूब कर रखी थी, जबकि ये इंतहाई नामुनासिब बात है। जैसा कि हजरत उमर के रिश्ता मांगने पर
مولا علی علیہ السلام نے جواب دیا تھا کہ میں نے کلثوم کو اپنے بھتیجے عبداللہ ابن جعفر کے نام کیا ہوا ہے۔ یہ روایت اہل سنت کتاب مستدرک حاکم میں ہے۔ یہ بات غور کے قابل ہے کہ مولا کی بڑی بیٹی جناب زینب عبداللہ کے نکاح میں تھیں، تو مولا چھوٹی بیٹی کلثوم کو عبداللہ کے نام کیسے کر سکتے ہیں؟ آسان الفاظ استعمال کریں تو وفات یا طلاق کی صورت میں ایک کے بعد دوسری بہن اسی آدمی کے نکاح میں آ جائے، یہ ممکن ہے، لیکن ایک باپ اپنی ایک بیٹی کسی کے نکاح میں دے اور اس شادی شدہ بیٹی کے ہوتے ہوئے اسی داماد کو دوسری بیٹی دینے کا ارادہ کرے، ایسا جائز بھی نہیں اور ممکن بھی نہیں۔ پھر بھی ایسا کیوں لکھا جاتا ہے؟ تو ہمارے نزدیک اس کا صاف اور سیدھا جواب یہی ہے کہ یہاں دو بہنیں نہیں ہیں، بلکہ کلثوم بنت علی، زینب بنت علی ہی ہیں۔ غلطی سے دو ناموں کو دو بہنیں سمجھ لیا گیا ہے، اور اگر ایسا نہیں تو آپ ہی بتائیں کہ مولا علی اپنی زندہ بیٹی جناب زینب کے شوہر کے لیے اپنی دوسری بیٹی کلثوم کا رشتہ کیوں کریں گے؟ یا ایک بہن کی موجودگی میں عبداللہ دوسری بہن سے شادی کیسے کر سکتے ہیں؟ لہٰذا ان وجوہات، ثبوتوں اور سوالات کی وجہ سے مجبوراً یہ ماننا پڑے گا کہ زینب اور کلثوم مولا علی اور جناب فاطمہ کی دو الگ بیٹیاں نہیں ہیں، بلکہ نام زینب اور کنیت کلثوم ایک ہی شہزادی جناب زینب کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ انہی وجوہات اور حقائق کو نظر میں رکھتے ہوئے بعض اہل سنت علماء مجبوراً حضرت عمر کی زوجہ کا نام زینب بنت علی لکھتے ہیں، جیسا کہ اہل سنت کتاب التراتیب الاداریہ میں ہے، حالانکہ یہ تاریخ کا بدترین جھوٹ ہے جسے ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن یہاں دو باتیں ضرور ثابت ہوتی ہیں کہ مولا علی اور جناب فاطمہ کی ایک ہی بیٹی تھی، اور یہ کہ حضرت عمر کے نکاح کو ثابت کرنے کے لیے جو جی میں آتا ہے لکھا جاتا ہے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو آپ ہی بتائیں کہ جناب زینب کے لیے حضرت عمر کے نکاح کا جھوٹ کیوں لکھا گیا ہے؟ بات وہی رہ جاتی ہے کہ مولا علی اور جناب فاطمہ کی ایک ہی بیٹی تھی جناب زینب، جن کی کنیت کلثوم تھی، اس لیے حضرت عمر کے نکاح کا جھوٹ جناب زینب کے لیے لکھا گیا ہے۔ یہاں سے حضرت عمر کے اس نکاح کے متعلق دوسرا سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ ممکن ہے کہ جناب فاطمہ کے علاوہ مولا علی کی کسی دوسری بیوی سے کلثوم نامی بیٹی ہو جس سے حضرت عمر کا نکاح ہوا ہو؟ تو اس کے جواب میں یہی عرض کریں گے کہ مولا علی کی کسی دوسری بیوی سے کلثوم نام کی بیٹی ہونا ممکن ہے، لیکن وہ حضرت عمر کی زوجہ ہو یہ ممکن نہیں ہے۔ اس کی دو وجہ ہیں۔ پہلی وجہ کہ تمام علماء نے واضح لکھا ہے کہ حضرت عمر کی زوجہ کلثوم جناب فاطمہ کی بیٹی تھی، جیسا کہ اہل سنت کتاب فتح الباری میں ہے۔ دوسری وجہ کہ اس نکاح کے لیے حضرت عمر کی زبانی ایک حدیث نقل کی جاتی ہے کہ قیامت کے دن صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رشتہ داری کام آئے گی، باقی تمام رشتہ داریاں ٹوٹ جائیں گی، اور یہ کہ اولاد فاطمہ خاندان رسالت ہے، جیسا کہ اہل سنت کتاب معرفت الصحابہ میں ہے۔ تو ظاہر ہے حضرت عمر کو رسول کی یہ رشتہ داری جناب فاطمہ کی اولاد سے ہی ملے گی۔ مولا علی کی دوسری بیوی کی اولاد میں سے تو رسول کی رشتہ داری نہیں ہے، لہٰذا یہ ممکن نہیں کہ حضرت عمر کی زوجہ کلثوم مولا علی کی کسی دوسری بیوی کی بیٹی ہو۔ اس کے باوجود فراخ دلی سے رعایت کرتے ہوئے کچھ دیر کے لیے مذکورہ وجوہات، ثبوتوں اور سوالوں کو نظر انداز کرتے ہیں، اور آئیے یہ فرض کرتے ہیں کہ زینب اور کلثوم مولا علی اور جناب فاطمہ کی دو الگ الگ بیٹیاں تھیں، یا پھر یہ فرض کرتے ہیں کہ جناب فاطمہ کے علاوہ مولا علی کی کسی اور بیوی سے کلثوم نام کی بیٹی تھی، تب بھی حضرت عمر کی زوجہ کلثوم مولا علی کی بیٹی نہیں ہو سکتی۔ اس کی چار وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ، حضرت عمر کی زوجہ کلثوم کی اولاد۔ حضرت عمر کی زوجہ کلثوم کی اولاد میں ایک بیٹا زید اور ایک بیٹی رقیہ ذکر کی جاتی ہے، جیسا کہ اہل سنت کتاب ثقات ابن حبان میں ہے، جبکہ واقع کربلا تک کلثوم بنت علی کی کوئی اولاد نظر نہیں آتی۔ دوسری وجہ، حضرت عمر کی زوجہ کلثوم کا عبداللہ ابن جعفر سے نکاح۔ یہ نکاح حضرت عمر کی بیوہ کے لیے تو ممکن ہے،
مگر مولا علی کی کسی بیٹی کے لیے ممکن نہیں، کیونکہ مولا علی کی ایک بیٹی زینب پہلے ہی عبداللہ کے نکاح میں تھی۔ تیسری وجہ، حضرت عمر کے بعد ام کلثوم کا نکاح عون ابن عبداللہ ابن جعفر سے لکھا جاتا ہے، جیسا کہ اہل سنت کتاب المحبر میں ہے۔ یہ نکاح بھی حضرت عمر کی بیوہ کے لیے تو ممکن ہے، لیکن مولا علی کی کسی بیٹی کے لیے ممکن اور جائز نہیں، کیونکہ عون ابن عبداللہ جناب زینب کا بیٹا ہے، جیسا کہ اہل سنت کتاب تاریخ الخمیس میں ہے۔ لہٰذا یہ عون ابن عبداللہ مولا علی کی کسی بھی دوسری بیٹی کا بھانجا ہے، اور شریعت میں خالہ بھانجے کا نکاح جائز ہی نہیں۔ چوتھی وجہ، حضرت عمر کی زوجہ ام کلثوم کی وفات۔ حضرت عمر کی زوجہ ام کلثوم کی وفات واقع کربلا سے 11 سال پہلے معاویہ کے دور حکومت میں سن 50 ہجری میں بیان کی جاتی ہے، جیسا کہ اہل سنت کتاب الوافی بالوفیات میں ہے، جبکہ ام کلثوم بنت علی واقع کربلا میں سن 61 ہجری میں موجود تھیں، جیسا کہ شیعہ کتاب الملحوف اور اہل سنت کتاب نہایہ ابن اثیر میں ہے۔ لہٰذا مولا علی اور جناب فاطمہ کی 2 بیٹیاں فرض کی جائیں، یا مولا علی کی کسی اور بیوی سے ام کلثوم نامی بیٹی کا وجود تسلیم کر لیا جائے، تب بھی حضرت عمر کی زوجہ مولا علی کی بیٹی نہیں ہو سکتی۔ اس موضوع پر مزید دلائل کے ساتھ آئندہ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔